हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। पहले तो आपको वुमेंस डे मुबारक हो। अ, दुनिया भर में हमेशा डोमिनेट जो है वो मर्द करते हैं, लेकिन कोई एक दिन तो ख़वातीन का होता ही है। तो और ख़वातीन की वजह से बहुत से लोग मेहनत करते हैं अपनी जॉब पे, अपनी ओहदों के लिए, अपनी तरक्की के लिए, ताकि वो इम्प्रेस कर सकें। तो लेकिन ये वाक़या जो है किसी खातून पर वो नहीं है। आज जो मैं किस्सा आपको सुनाने जा रही हूँ वो मेरे वालिद साहब का है। और मेरे वालिद साहब को शिकार का बहुत ज़्यादा शौक़ था। फिशिंग के लिए वो अक्सर जाया करते थे, डक हंटिंग के लिए जाया करते थे। एक दफ़ा अपने किसी दोस्त ने कहा कि जी आज जो है वो एक ऐसी चीज़ मतलब हमें पता चली है कि जहाँ बहुत ज़्यादा फिशेस हैं और मतलब बहुत अच्छी जगह है, तो बस चलना चाहिए। और ये रात का टाइम था। मेरे वालिद तकरीबन कोई 9-10 बजे के करीब घर से निकले थे और ठट्टा से आगे उनको जाना था, जो मुकाम मतलब उनको पता चला था कि जहाँ जाना है बहुत ज़्यादा फ़िशेस वहाँ मौजूद हैं। तो जब ये होटल पे पहुँचे और इन्होंने अपना सामान वगैरह वहाँ रखा, तो होटल का मालिक हैरान हुआ कि इतनी रात को कोई मतलब कराची से आया है और किस लिए आया। इन्होंने जाने का मकसद किसी को भी नहीं बताया और वहाँ पे भी उस होटल का जो मैनेजर था उससे नहीं कहा कि भाई हम किस मकसद के तहत आए। उन्होंने अपनी जो है फ़िशिंग रॉड और जो चारा वगैरह उसके अंदर लगता है वो लेकर, और ये लोग अपना सामान रख के तकरीबन 11-11:30 बजे के बाद जो है वो निकल गए। तो जब वहाँ पहुँचे तो अब ये मेरे वालिद की ज़ुबानी है कि जब होटल से निकले तो वॉक करते करते पहले रास्ते में एक मस्जिद पड़ी। मस्जिद के अंदर तमाम नमाजी, मतलब मस्जिद जो है वो नमाजियों से खचाखच भरी हुई थी और सब खड़े हुए, मतलब नियत बांध के खड़े हुए थे। अच्छा, इनको हैरत हुई कि यार इस वक्त जो है वो नमाज 11-11:30 का टाइम है और नमाजी जो हैं वो इस तरह, तो कोई गांव देहातों के अंदर या ऐसे जो इलाके होते हैं उसमें अमूमन लोग मस्जिदों में ज़्यादा टाइम गुजारते हैं बनिस्बत घर के। तो ख्याल ये आया कि भाई लोग जाहिर सी बात है इसी जगहों पे इबादत को ज़्यादा पसंद करते हैं, इसलिए होगा। फिर ये रास्ता एक ढलान की तरफ जाना शुरू हो गया और ये चलते रहे और इनके हाथ में टॉर्च थी दोनों के, मेरे वालिद और उनके एक दोस्त थे साथ में। तो खैर फिर एक छोटा सा कब्रिस्तान आया। कब्रिस्तान पे जैसी उन्होंने रोशनी डाली तो कब्र में से एक वाइट कलर का खरगोश निकल के भागा, जो एक बड़ा वहशतनाक था सीन। कोई भी होता तो उसकी चीखें निकल जाती अंधेरे के अंदर कब्र में से कोई वाइट चीज़ निकलती हुई देखकर। बहरहाल ये उतरे, थोड़ा उस ढलान से और नीचे तक सीढ़ियाँ नीचे की तरफ जा रही थी। तो ये सीढ़ियाँ उतर के गए तो वहाँ इनको मतलब वो जगह नज़र आ गई जहाँ इनको जाना था और जहाँ पे इनको फिशिंग करनी थी। और वहाँ सीढ़ियाँ बनी हुई थी। ये लोग कांटा डोरी निकाल कर और वो पानी में डालकर बैठ गए। अभी बैठे हुए 5 मिनट नहीं हुए थे कि कोई चीज़ इतनी ज़ोर से कूदी, मतलब वहाँ उस दरख्त था और दरख्त से मतलब इन्होंने कहा कि शायद इनको महसूस हुआ कि कोई चीज़ दरख्त के ऊपर से कूदी है। तो वो इतनी ज़्यादा उसकी ज़ोरदार आवाज़ थी कि पानी के अंदर सर्किल बनना शुरू हो गए। जैसे आपने देखा ना, अगर पानी के अंदर कंकर फेंकें तो उसमें दायरे बनना शुरू हो जाते हैं, बिल्कुल इसी तरह उसमें दायरे बनना शुरू हो गए। खैर उन्होंने तवज्जो नहीं दी। उन्होंने कहा कि भाई इलाका ऐसा है और सन्नाटे वाला, हो सकता है कोई रीछ हो या कुछ इस तरह की चीज़ हो, तो इनको डर नहीं लगा और इन्होंने जो है वहाँ मतलब अपना काम जारी रखा। फिर हुआ ये कि 5-10 मिनट मज़ीद गुजरे होंगे तो उससे ज़्यादा ज़ोर से कोई आवाज़ आई और बिल्कुल ऐसा फील हुआ कि जैसे कोई ऊपर से कूदी है। और उसमें तो फिर दायरे जो है वो बनते, जब बनना शुरू हुए तो वो मतलब काफ़ी देर तक बनते रहे। अच्छा, दोनों अंदर से थोड़ा सा ना खौफजदा हुए कि क्या चीज़ है, कोई बड़ी कोई ऐसी ख़तरनाक चीज़ ना हो कि वो हमला कर दे। तो रीछ तो आपको पता है कैसे होते हैं, अगर बड़े रीछ हों तो वो मतलब इंसानों पे हमला भी कर देते हैं। तो दोनों के जहन में आया, मेरे वालिद के भी और उनके दोस्त के भी, और दोनों ने एक दूसरे को अपने खौफ का इजहार नहीं किया कि दोनों को खौफ आया कि कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है, लेकिन दोनों इस वजह से कि
मजाक बनेगा कि भाई तुम डर गए, तो दونوں نے ایک دوسرے سے شیئر نہیں کیا. خیر بہرحال وہ چلتا رہا معاملہ، اور پھر اس سے اگلے 5 منٹ کے بعد اس سے کہیں زیادہ پاور سے ایسا فیل ہوا کہ بہت کوئی وزنی چیز گری ہو زمین پہ، اور اس کی وجہ سے نا تھوڑا سا زمین میں مطلب ایک وہ کہتے ہیں نا ارتعاش پیدا ہونا، تو وہ ہوا، اور پانی کے اندر جو سرکل سے بہت دیر تک رہے. تو میرے والد نے ہمت کر کے اپنے دوست سے کہا کہ نہیں یار مجھے کچھ صحیح نہیں لگ رہا، ایسا کرتے ہیں ہم لوگ مارننگ میں آئیں گے، چلو واپس چلتے ہیں ہوٹل. تو یہ دونوں نے اپنے کانٹا ڈوری سمیٹی اور یہ لوگ وہاں سے واپس آئے تو دیکھا کہ وہ جو مسجد نمازیوں سے کھچاکھچ بھری ہوئی تھی اس میں اندھیرا تھا، اور مطلب کوئی ایک نمازی بھی نہیں تھا، مسجد خالی تھی. خیر یہ لوگ وہاں ہوٹل کے قریب جب پہنچے تو دیکھا اس کا جو مالک تھا وہ باہر ٹہل رہا تھا. تو ان کو دیکھتی مطلب اس کی اضطرابی کیفیت تھی اس کی، سر آپ لوگ کہاں چلے گئے تھے؟ میرے والد نے کہا کیوں کیا ہوا؟ ہم لوگ تو یہاں فشنگ کے لیے آئے تھے. ہم لوگ کہنے کہ کہاں گئے تھے آپ؟ کہنے نیچے تو ڈھلان پہ جو پانی کا وہ ہے ایک تالاب کہہ لیں. تو کہنے لگا کہ سر آپ اس وقت وہاں چلے گئے؟ تو وہ تو اتنا اثرات آئے. تو میرے والد نے کہا کیوں کیا ہو گیا اس وقت؟ کہنے لگا سر وہاں تو دن میں کوئی نہیں جاتا. تو میرے والد نے کہا کہ بھائی وہ اس کا مالک تھا، اس نے کہا کہ بھائی یہاں تو دن کے وقت کوئی نہیں جاتا، آپ کیسے چلے گئے؟ تو میرے والد نے کہا کہ بس ہمیں کسی نے بتایا تھا تو ہم وہاں سے تجسس میں آئے تھے کراچی سے. تو کہنے لگا کہ سر میرے والد نے کہا کہ بھائی یہاں تو مسجد نمازیوں سے ماشاءاللہ اتنی بھری ہوئی تھی. اس نے کہا سر کون سی مسجد؟ وہ تو مسجد زمانے سے خالی ہے، اس میں تو کوئی جانا پسند نہیں کرتا، ڈر کے مارے دن میں بھی نہیں جاتے لوگ اس سائڈ پہ. خیر ان کو تجسس ہوا، انہوں نے کہا کہ بھئی ایسا کیا ہے اس جگہ کے اندر جو یہ مطلب ہوٹل کا مالک اتنا خوف زدہ ہے اور پریشان ہو گیا. ہم لوگ کہنے لگا سر اب آپ نہیں جائیے گا ادھر، آپ شکر کریں کہ آپ زندہ سلامت بچ کے آ گئے. خیر یہ لوگ سو گئے، اور صبح میں جو ہے ان کا تجسس جو تھا کہ آیا وہ اس جگہ کو دن میں دیکھا جائے کہ وہ کیسی ہے. تو یہ دونوں پھر دوبارہ سے جو ہے اس طرف روانہ ہوئے. دیکھا تو جو مسجد جو نمازیوں سے کھچا کھچ بھری ہوئی تھی اس میں ابابیلوں کی بیٹس پڑی ہوئی تھیں کہ وہ زمانے سے لگتا تھا بات نہیں ہے، اتنے گھونسلے ابابیلوں کے اس میں بنے ہوئے، لگتا تھا زمانے سے یہاں نہ اذان ہوئی ہے نہ نماز ادا کی گئی ہے. خیر یہ لوگ ڈھلان کی طرف چلے تو دیکھا چھوٹا سا جو قبرستان تھا وہ پہاڑی کاٹ کے بیچ میں بنایا گیا تھا، اور دونوں سائڈ پہ پہاڑیاں تھیں، اور وہ راستہ ڈھلان کی طرف مطلب جا رہا تھا. تو جو پہاڑیاں کٹی ہوئی تھی اس کے اندر مندر بنے ہوئے تھے بڑے بڑے، مطلب اس میں سوراخ کر کے مورتیاں نصب کی گئی تھیں جو مطلب رات میں ان کو اندھیرے کی وجہ سے دکھی نہیں. اور اس میں بیچ میں جو قبرستان تھا وہ اس میں 6-7 قبریں ہوں گی، وہ ٹوٹی ہوئی تھیں اوپر سے. خیر یہ سیڑھیوں سے اتر کے جب نیچے کی طرف گئے تو دیکھا اتنا ہیبت ناک منظر تھا وہ اس جگہ کا جہاں پانی مطلب تھا، اور جہاں یہ بیٹھ کے فشنگ کے لیے انہوں نے راڈس وغیرہ ڈالی تھی، وہ سیڑھیاں انہوں نے دیکھی. تو ان کو بڑی حیرت ہوئی کہ یہ کیا ہے معاملہ، مطلب ہم کیسے یہاں رات میں آئے اور کس طرح سے ہم واپس چلے گئے جو دن میں اتنا ہیبت ناک منظر پیش کرا. خیر یہ لوگ دیکھ داکھ کے جب واپس پہنچے تو وہ جو اس کا مالک تھا ہوٹل کا، اس نے کہا کہ سر یہ کسی زمانے میں نا شمشان گھاٹ کے طور پہ استعمال ہوتا تھا یہ جو تالاب ہے، اور یہاں مردے جلائے جاتے تھے، اور اتنی زیادہ یہاں پہ روحیں بھٹکتی ہیں، اتنی زیادہ یہاں پہ مطلب چیزیں ہوئی ہیں حادثاتی طور پہ کہ لوگوں نے اس راستے پہ جانا گزرنا اور اس جگہ کو استعمال کرنا چھوڑ دیا. تو حیرت انگیز بات ہے کہ آپ دونوں اتنے بہادر ہیں کہ چلے گئے اور آپ کے ساتھ کوئی حادثہ نہیں ہوا. جو انہوں نے بتایا نا کہ اوپر سے گرنے والی، تو انہوں نے کہا وہ انڈیکیشن تھی کہ آپ یہاں سے چلے جائیں، اگر آپ نہیں گئے تو آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور آپ نے اچھا ڈیسیجن لیا کہ آپ جو ہے اس جگہ کو چھوڑ کر واپس آ گئے اور اپنی جان بچائی آپ نے، ورنہ آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا تھا. تو بہرحال یہ تھا ایک قصہ میرے والد کی لائف کا جو انہوں نے ہمیں چھوٹے تھے تو ہمیں سنایا تھا. اور اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں ہماری لائف کے اندر جو میرے والد نے مجھ سے شیئر کی، اور خود بھی میرے جس فلیٹ میں ہم لوگ رہے اس میں انشاءاللہ وقتاً فوقتاً میں آپ کو وہ واقعات سناتی رہوں گی. میرے چینل کو لائک
کیجیے اور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئکن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ آنے والی اگلی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. اس وقت تک